बेशक हम इंसान ख़ता के पुतले हैं और हमसे बहुत सी ख़ताएँ, बहुत सी कोताहियाँ और बहुत से गुनाह सरज़द हो जाते हैं जिनका हमें पता भी नहीं होता। लेकिन अल्लाह पाक की ज़ात बहुत गफूर रहीम है, वो माफ़ करने वाली ज़ात है और ये हमारे गुनाह ही होते हैं जो हमें कामयाबियों से रोक के रखते हैं। जब हम अल्लाह पाक से इस्तग़फ़ार करते हैं और अपने गुनाहों की तौबा करते हैं तो उसके बाद हमारे पे दर खुलते ही चले जाते हैं और इंसान को पता भी नहीं होता कहाँ कहाँ से अल्लाह पाक उसको नवाजना शुरू कर देता है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि सच्चे दिल से तौबा की जाए। और किस तरह से तौबा की जाए उसके बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और जनाब गर्मी का मौसम है, मैं हर दफ़ा ये कहती हूँ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, बहुत सा पानी पीजिए और गर्मी से बच कर रहें। गैर ज़रूरी तौर पे बाहर बिल्कुल भी ना निकलें और ख़ास तौर पे अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखें कि बच्चों की छुट्टियाँ उनको भी घर तक ही महदूद करके रखें। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। अच्छा, अब मैं बात कर रही थी इस्तग़फ़ार की। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई थी इस्तग़फ़ार के हवाले से, क्योंकि मुझे अपनी ज़िंदगी में ये बहुत बहुत पावरफुल अमल लगा और मैंने इससे, आप यकीन कीजिए, अपने ऐसे काम होते देखे हैं जो कि शायद मुझे लगता था कि नामुमकिन है, लेकिन मेरे अल्लाह के लिए कुछ नामुमकिन नहीं है। अल्लाह के लिए तो हर चीज़ कुन फ़यकुन वाला काम है। वो तो बस एक दफ़ा कह दे और इंसान के तमाम मसाइल हल हो जाते हैं। आपने अक्सर जगहों में पढ़ा होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 बार दिन में इस्तग़फ़ार किया करते थे। अल्लाह के नबी तो पाक होते हैं, वो तो मासूम होते हैं नबी। अगर नबी इतना इस्तग़फ़ार कर रहे हैं तो हम तो बहुत गुनाहगार इंसान हैं। हमें तो कई दफ़ा दिन में इस्तग़फ़ार करना चाहिए, अपने गुनाहों से तौबा करनी चाहिए। और यकीन कीजिए कि अगर आपने इस्तग़फ़ार को अपनी आदत बना लिया है, आप इस्तग़फ़ार करते हैं, तो आप अल्लाह के चुने हुए खुशनसीब बंदों में हो जाते हैं। क्योंकि इस्तग़फ़ार की अहमियत, फ़जीलत इतनी है कि आपके सोच से भी कहीं ज़्यादा। और ये वो आप समझ लें कि अल्लाह ताला का इनाम और करम है जो हर इंसान इसको नहीं वहाँ तक पहुँच पा रहा होता। हर एक को पता है ना कि इस्तग़फ़ार करनी है, हर एक को पता है कि गुनाहों से तौबा करनी है, लेकिन हर बंदा नहीं कर पा रहा क्योंकि उसको अल्लाह की तरफ से अभी वो मिला ही नहीं ऐसा इनाम। तो ये चीज़ है कि अगर आप इस्तग़फ़ार करने शुरू कर दिया आपने, तो आप की तरफ अल्लाह का करम हो चुका है। अब आपने किस तरह से इस्तग़फ़ार करनी है, कितनी बार करनी है, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि इसके कितने फ़ायदे हैं कितने समर हैं इसके, कितने समरात हैं इसके, जो हम लोग शायद निगलेक्ट कर जाते हैं। देखें, इस्तग़फ़ार की इतनी पावर है कि अगर आपको चाहिए ना ज़िंदगी में माल, दौलत, औलाद, पैसा, खेती बाड़ी जो बंदा कर रहा है उसको हर वक्त जो है ना वो एक समझ लें कि आप हरियाली नज़र आनी चाहिए उसको। तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये इस्तग़फ़ार की बदौलत है। मेरी अपनी एक कज़न है और उनके यहाँ शादी के 8 साल बाद अल्लाह पाक ने उन्हें बेटा दिया, माशाल्लाह अब तो बड़ा हो गया। तो मेरी एक दफ़ा उनसे बात हुई इसी तरह से, तो मैंने उनसे कहा कि अच्छा, डॉक्टर्स का तो ट्रीटमेंट ज़ाहिर है करा रही थी, इतने अरसे से हो रहा था, चल रहा था। तो मैंने उनसे कहा जी आपने इसके अलावा क्या चीज़ आपने जो है ना वो की। तो उन्होंने कहा जी मैंने बहुत, मुझे जो कोई बता देता था मैं पढ़ लेती थी, लेकिन फिर मुझे इस्तग़फ़ार का पता लगा और मैंने इसको पूरे दिल जमई के साथ, पूरे यकीन, ईमान, एतमाद के साथ किया कि बस अल्लाह पाक मैं इतना ही कर सकती हूँ, इससे ज़्यादा मेरे में ताकत नहीं हूँ कि मैंने बहुत कुछ करके देख लिया, अब बस मुझे मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा। और यकीन करें आप, अल्लाह पाक ने उनको, मतलब मेडिकल इश्यूज़ उनके बहरहाल थे, ओबेसिटी भी थी, वेट भी बहुत ज़्यादा था, लेकिन ये अल्लाह की तरफ से बड़ा करम हुआ उन पे कि 8 साल के बाद उनके अल्लाह पाक ने औलाद दी, उनको बेटा दिया। तो कहते हैं कि अगर आपको बेटों की भी ख्वाहिश है, देखें मैं इस बात को बुरा नहीं समझती। लोग कहते हैं ना आजकल, एक तो सोशल मीडिया ने हर चीज़ को इतना ज़्यादा पता नहीं लोग क्यों बाउंड कर दिया है। बेटे की ख्वाहिश होना है, बेटी की ख्वाहिश होना फितरी अमल है आपको किसी की भी ख्वाहिश है, जाहिर है दोनों चीज़ें अल्लाह पाक ने बनाई है, इंसान को दोनों की ख्वाहिश होती है। जिसके पास बेटे नहीं है उसको बेटे की ख्वाहिश होगी, जिसके पास बेटियाँ नहीं उनको बेटियों की ख्वाहिश होगी। तो अगर आपको बेटे की ख्वाहिश है तो इसके लिए ये बड़ा मुजरब अमल है कि आप इस्तग़फ़ार कीजिए, अपने गुनाहों से तौबा कीजिए। आप यकीन करेंगे कि अल्लाह पाक आपको ज़रूर नवाजेगा। लेकिन बात वही होती है कि हर चीज़ का एक वक्त होता है, एक टाइम अल्लाह पाक की तरफ से मुकर्रर है। हम टाइम से पहले जो है ना, हम क्या करते हैं, हम इंसान जो है ना वो ये सोच लेते हैं कि बस अब ये हमें नहीं मिलने वाला, अब ये हमने अपनी तरफ से कोशिश कर ली, हमने 1 महीना पढ़ लिया, 2 महीना पढ़ लिया, अब कुछ नहीं हो रहा, बस हम छोड़ के डिसहार्ट हो जाते हैं। ऐसा नहीं है। चीज़ को जो आप कर रहे हैं, जो अमल आप कर रहे हैं, उसको आपने अब करते ही रहना है ताकि अल्लाह का करम फजल आप पे होता ही जाए। अच्छा, बताती हूँ आपने पढ़ना किस तरह से।
دیکھیں اکثر ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں گی، اس میں آ رہا ہوتا ہے آپ 2000 بار ڈیلی پڑھ لیں، 3000 بار پڑھ لیں، 5000 7000 جس طرح سے بھی ہے. اب سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں جو بات مجھے پرسنلی میں یہ کہتی ہوں کہ اللہ کے کلام کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی. آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب آپ کو یاد آئے آپ کے ذہن میں آپ استغفار کرتی جائیں، ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ ایک اسپیسیفک اماؤنٹ اس کی رکھ لیتے ہیں، ایک اسپیسیفک تعداد آپ نے رکھنی ہے، تو اس کو کس طرح سے ڈیوائڈ کرنا ہے وہ بتاتی ہوں. اچھا اب استغفار بتاتی ہوں آپ نے کون. دیکھیں سب سے چھوٹا استغفار جو ہے نا، جو بڑی آسانی سے آپ کر سکتی ہیں، اگر آپ نے وہ ہزاروں کی تعداد میں کرنا ہے یا آپ چلتے پھرتے کریے، وہ صرف استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ پڑھتے جائیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے سعید الاستغفار بھی ہے، بڑے استغفار ہیں، وہ جس طرح سے آپ اس کو کرنا چاہیں، مطلب اگر آپ اس کو اتنا ٹائم دے سکتی ہیں اچھی بات ہے، آپ اس طرح سے کر لیجیے. لیکن بہرحال ہم گھریلو خواتین کے گھر میں اور اتنے کام چل رہے ہوتے ہیں، تو بجائے اس کے کہ آپ نہ کریں، بہتر ہے آپ چھوٹا والا استغفار کرتے جائیں. اچھا اب اسپیسیفک تعداد کے بارے میں بتاؤں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. لیٹ سے کہ اگر آپ نے 5000 بار کر لیا، 7000 بار، کیونکہ 7000 کا لوگوں نے بہت زیادہ اس میں کہا ہوتا ہے کہ اس سے بڑے فائدے. اچھا اس کے لیے نا ایک آسان سی ترکیب ہے، آپ اس کو ڈیوائڈ کر لیجئے 5 نمازوں کے ساتھ کہ آپ نے ہر نماز کے بعد کتنا پڑھنا ہے اپنی آسانی کے مطابق نا. 1500 بار اگر ہر نماز کے بعد آپ کر لیں تو عشاء کے ٹائم میں آپ کا 1000 دفعہ بچے گا. تو اس طرح سے آپ اسے ڈیوائڈ کر لیجئے. اچھا اول و آخر آپ 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں، ٹھیک ہے. اور دیکھیں جب آپ اول و آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھیں گے نا، تو پھر جب آپ نے 5 نمازوں میں ڈیوائڈ کیا ہوگا تو آپ کے درود ابراہیمی کی تعداد بھی ماشاءاللہ اچھی خاصی ہو جائے گی. تو دیکھیں ڈبل فائدے ہوگا. اچھا اگر آپ ایک ہی سٹنگ میں پڑھنا چاہ رہے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، آپ ایک سٹنگ میں پڑھیں، لیکن 5 سٹنگ میں 5 نمازوں کے ساتھ پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا درود ابراہیمی بھی زیادہ ہو جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ دیکھیں نماز کی پابندی تو بہت ضروری ہے، تو وہ بھی آپ کی پابندی سے ہوگی، کیونکہ آپ کو پتا ہوگا ساتھ میں نے اپنا یہ استغفار بھی کرتے جانا ہے. تو اس طرح سے آپ کر لیجئے. اچھا یہ تو ہو گیا ڈویژن کے متعلق نا. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا تھا نا کہ اگر آپ اس طرح سے نہیں کرتے تو آپ بغیر گنتی کے بغیر اس کے پڑھیں نا، مطلب وہ تو بیش بہا آ جائے گا نا، وہ تو کسی گنتی میں نہیں ہوئے گا، آپ چلتے پھرتے جیسے مرضی. اور میں ایک چیز آپ کو اور بتاؤں، جب آپ پڑھنا شروع کر دیں گے نا، آپ کو عادت ہو جائے گی، تو یقین کیجئے آپ کے دل سے ہر وقت آپ کو استغفار کی آواز ہی آئے گی. یہ میرا بالکل ذاتی تجربہ ہے. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے، میں نے ایک چیز نا اپنے آپ کے لیے نوٹ کر لی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میرے دل میں جب کوئی برا خیال آتا ہے نا کسی انسان کے بارے میں، ظاہر ہے ہم بندہ بشر ہیں، ہم سے ہو جاتی ہیں غلطیاں بھی، کوئی غیبت بھی ہم لوگ کر بیٹھتے ہیں، یا کسی کوئی پرانی بات یاد آ جاتی ہے، دل بڑا دکھتا ہے. اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف دنیا میں آپ کو دکھ اور تکلیفیں دے رہے ہوتے ہیں. تو جب کوئی ایسا انسان بھی میرے ذہن میں آ جاتا ہے نا میرے دل میں، تو بجائے اس کے کہ پہلے ایسا ہوتا تھا، پھر میرے دل میں اس کے بارے میں بڑے عجیب خیالات آنا شروع ہو جاتے تھے کہ انسان ہے، بد دعا بھی نکل جاتی ہے دل سے. اب میں ایسا کرتی ہوں کہ جب خیال آئے نا اس طرح کوئی، تو میں ساتھ ہی استغفار کرنا شروع کر دیتی ہوں. ایک تو میرا دھیان اس طرف سے ہٹ جاتا ہے، دوسرا میں اس برائی کی طرف بھی نہیں جاتی کہ میں اس کے بارے میں کچھ برا سوچنا شروع کر دوں. دیکھیں میں کون ہوتی ہوں کسی کے بارے میں برا سوچنے والی، کیا پتا وہ انسان مجھ سے زیادہ بہتر ہو اللہ کی نظروں میں، کیا پتا مجھ سے کئی غلطیاں اور کوتاہیاں ہوئی ہوں، تو اللہ پاک میری پکڑ نہ کر لے وہاں پہ. تو میں اس لیے وہاں پہ استغفار کرنا شروع کر دیتی ہوں کہ اللہ پاک مجھے معاف کرے. اور اگر آپ کی معافی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی نا، تو یقین کیجئے آپ کو وہ رنگ لگیں گے نا کہ دنیا دیکھے گی. اور بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے ان کو جو ہے نا اللہ کی طرف سے عرشوں کے رنگ لگے ہوتے ہیں، اور وہ لوگ بڑے کامیاب ہو رہے ہوتے ہیں. تو پیچھے کچھ نہ کچھ ایسی ریزنز ضرور ہوتی ہیں. ایک تو اپنا ہاتھ ہمیشہ دینے والا رکھیے، بانٹ کے کھانے والا رکھیں. آپ کے پاس 10 ہے نا، اس میں سے 5 دے دیں، 5 اپنے لیے رکھ لیں. اگر 8 دے دیتے ہیں تو میں تو کہتی ہوں پھر تو آپ بہترین ہیں. لیکن اگر آپ 5 بھی اس میں سے شیئر کر لیں نا، تو وہ 5 آپ کے لیے اللہ میاں اس 5 کو 10 گنا بڑھا کے آپ کو دے دے گا واپسی میں. تو ہمیشہ دینے والا ہاتھ رکھیے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے بنے. ضروری نہیں ہے پیسے سے آسانیاں ہوں، آپ کے اچھے الفاظ بھی لوگوں کے لیے بڑی آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں. آپ کا کسی سے اچھے طریقے سے بات کرنا، خوش اخلاقی سے بات کرنا، کسی کے لیے اچھا مشورہ دے دینا، یہ سب چیزیں بڑی اہمیت کی حامل ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں دعائیں بڑی لگتی ہیں انسان کو. یہ دعائیں ہی ہوتی ہیں جو انسان کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتی ہیں، جو انسان کو فرش سے عرش پہ پہنچا دیتی ہیں. تو لوگوں سے دعائیں لیجئے، اپنے گناہوں کی اللہ پاک سے مغفرت، اللہ پاک سے معافی مانگیں. ہمیں نہیں پتہ کہ ہم لوگ کہاں کہاں لوگوں کی دل آزاری کر بیٹھتے ہیں، کہاں کہاں ہم کون سے گناہ کر بیٹھتے ہیں، اور وہ کون سی ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پر ہم نہ چاہتے ہوئے بھی
گناہ اپنے سر لے لیتے ہیں، جہاں پہ مطلب ہمارا کوئی عمل دخل بھی نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی ہم کوئی نہ کوئی ایسی بات کر جاتے ہیں جس سے وہ گناہ ہمارے سر آ جاتا ہے۔ بعض دفعہ ہوتا ہے نا ہم دوسروں کا گناہ بھی اپنے سر لے لیتے ہیں۔ تو بس ان سب سے معافی مانگیے، استغفار کیجیے، استغفار کا ورد کثرت سے کیجیے اپنی زندگی میں، اور آج آپ دنیا میں ہیں تو آپ کا استغفار آپ کے گناہوں سے معافی کام آئے گی۔ کل کو ظاہر ہے سب نے اس دنیا سے جانا ہے، فانی دنیا ہے، کل کو ہم چلے جائیں، ہمارے پیچھے لوگ بیٹھ کے کوئی 1.25 دفعہ استغفار کر رہے ہیں، ہوتا ہے نا اس طرح، جی 1.25 دفعہ یہ پڑھ لیں وہ پڑھ لیں، نہیں، اس کی مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید اس سے کہیں بہتر ہے کہ آپ اپنی زندگی میں اس 1.25 کے بجائے ہزاروں بار کر لینا، چند ہزار بار، تو شاید وہ آپ کے کام زیادہ آئے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کتنے گناہ گار ہیں اور آپ کو گناہوں سے معافی چاہیے اپنے اللہ پاک سے۔ پیچھے جانے کے بعد تو لوگ پیسے دے کے بھی قبروں پہ قرآن پاک پڑھوانے والا رکھ دیتے ہیں نا، کہ کوئی حافظ صاحب جا کے قبر پہ قرآن پاک روز پارہ پڑھ کے آئیں گے تو گھر والے پیسے دے دیتے ہیں، تو وہ پیسے سے میں کہتی ہوں کہ وہ مغفرت نہیں ہوگی جو آپ کے اپنے اعمال سے ہے، آپ کی مغفرت ساری۔ تو اپنے اعمال درست کیجئے، اپنے کام درست کیجئے، اپنا قبلہ درست کیجئے، اسے کہتے ہیں نا۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنی تھی، آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ اچھا میرے لیے بہت سی دعا کیجیے گا، گلا میرا بہت شدید خراب ہے اور اس لیے مجھے بولنے میں تھوڑا سا پرابلم ہو رہا ہوتا ہے آج کل۔ تو چلیں جناب، کل انشاءاللہ نئے ٹاپک نئے ویڈیو کے ساتھ آئیں گے، جب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔